MBG स्पीक के साथ बिलाल होरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम दो मौज़ूआत पर बात करेंगे, या यूं कह लीजिए कि कोई ढाई मौज़ूआत पे हम जो है वो आज बात करेंगे। एक तो कई दिनों से ये अफवाहें ज़ेर गर्दिश हैं कि ISI के DGC मेजर जनरल फैसल नसीर जो हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो किसी खौफनाक किस्म के मूजी मर्ज में जो है वो मुब्तला हैं। इन अफवाहों में कितनी हकीकत है, इस हवाले से हम बात करेंगे। दूसरा अहम मामला वो भी ISI से जो है वो जुड़ा हुआ है और वो कई दिनों से बातचीत हो रही है कि जी नया जो DG ISI है वो कौन होगा। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम अगर घर जा रहे हैं तो उनकी जगह कौन जो है वो नया चीफ तैनात किया जाएगा, ये दूसरा अहम मामला है। और तीसरा जो अहम मामला है जिसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं गया, वो जो शुरू में फैसल नसीर साहब वाला मामला है, उसे मैंने कोई आधा मौजू जो है वो कहा था, इस हिसाब से मैंने कहा था कि ढाई मौजूआत पे हम बात करेंगे। तो जो तीसरा जो मामला है जिसकी तरफ ध्यान नहीं गया, वो साबिक कोर कमांडर गुजरांवाला लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद आमिर का है। और आपको शायद याद हो कि कुछ दिन पहले, कुछ हफ्ते पहले लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोहम्मद आमिर को मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तान का सफीर तैनात किया गया था हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन अभी तक इस फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सका। जनरल साहब जो हैं वो नहाए धोए रह गए हैं, उनकी तैनाती जो है वो उस पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ और वो अभी तक क्यों बतौर सफ़ीर वहाँ नहीं जा सके, इस हवाले से भी आज के शो में जो है वो हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम जो है वो DG ISI की तैनाती के हवाले से बात कर लेते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो अफवाहें हैं, सबसे ज़्यादा जो सरगोशियाँ और चहमगोइयाँ हो रही हैं वो इसी तैनाती के हवाले से जो है वो हो रही हैं। दो ही अहम और बड़ी तैनातियाँ पाकिस्तान में जिसके हवाले से जो है वो लोगों को तजस्सुस होता है, वो जानने की कोशिश करते हैं कि कौन आ रहा है और कौन जा रहा है। एक आर्मी चीफ की तैनाती का मामला है और दूसरा जो है वो DG ISI की तैनाती का जो है मामला है। तो जो दोनों जो चीफ हैं, चूंकि बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस पे होते हैं, बड़ी ताकतवर तरीन ओहदे हैं दोनों, तो इसलिए लोगों को तजस्सुस होता है। अब एक तीसरा भी जो है, एक तीसरे चीफ की जो तैनाती का मामला है, उस हवाले से भी कुछ सस्पेंस और थ्रिल पैदा हो गई थी, और वो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती के हवाले से। अगरचे इस हवाले से कोई तजस्सुस नहीं होता, क्यूरियोसिटी नहीं होती, उसकी वजह यह है कि पहले से पता होता है कि सीनियरिटी की बुनियाद पर तैनाती होगी, तो ये साहब जाएंगे तो उनकी जगह वो साहब आएंगे। इस दफा चूंकि थोड़ा मामला जो है वो गड़बड़ था और कुछ एक्सटेंशन की बातें जो है वो चल रही थी, तो इसलिए ये तीसरे चीफ की तैनाती का मामला भी जो है वो अहमियत अख्तियार कर गया। वरना दो ही चीफ हैं जिनकी तैनाती के हवाले से मीडिया में भी डिस्कशन होती है और लोग भी जो है वो जानना चाह रहे होते हैं, एक आर्मी चीफ की तैनाती और एक DG ISI की तैनाती। तो मैं अपने दो व्लॉग्स में मेरा ख्याल है तफसील से बता चुका हूँ इस हवाले से कि मेरी मालूमात के मुताबिक, मेरे तज्जिए के मुताबिक मौजूदा जो DG ISI हैं लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, वो घर जा रहे हैं। अपनी तोसीशुदा मुद्दत मुलाजमत जो है वो मुकम्मल होने पे कल उनकी बेटी की शादी है, रुखसती है, और उसके बाद जो है वो सुखदोश हो जाएंगे अपने मनसब से, और ये बात जो है वो पूरे वसूख के साथ कही जा सकती है। हाँ, अलबत्ता जो नए DG ISI हैं वो कौन होंगे, ये $1 मिलियन का सवाल है, और इसका जवाब देना जो है वो बहुत मुश्किल है, क्योंकि पाकिस्तान में चाहे वो सियासत हो या इस तरह की अहम तैनातियां हों, उसमें कभी भी कुछ भी हो सकता है। आखिरी वक्त तक जो है वो सस्पेंस बरकरार रहता है। अभी मैं देख रहा था काफ़ी लोग जो है वो ट्विटर पे, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे और इधर उधर दाएं बाएं से जो है वो लोग पूछ रहे हैं कि जी वो कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज को DG ISI तैनात कर दिया गया है, इस बात की कोई तस्दीक हो सकती है। तो अभी तक इस किस्म की कोई तैनाती नहीं हुई और अभी तक इस हवाले से जो है वो कोई फैसला नहीं हुआ। हाँ, अलबत्ता इसी हफ्ते ही तो इस हवाले से न सिर्फ फैसला हो जाएगा बल्कि इसका ऐलान भी जो है वो मुमकिन तौर पे कर दिया जाएगा। और कौन बनेगा ISI चीफ, मैंने अपने एक व्लॉग में पहले तफसील से आपको बताया था, इख्तिसार के साथ जो है वो फिर एक बयान कर देता हूँ। दो ऑप्शंस हैं, एक तो ये है कि, और इस दोनों मिसालें जो हैं वो मौजूद हैं। एक तो ये है कि जो दस्तयाब जो 3 स्टार जनरल्स हैं
उनमें से ही किसी को जो है वो DGISI तैनात कर दिया जाए। मिसाल के तौर पे जब फैज़ हमीद का तबादला हुआ और उन्हें कोर कमांडर पेशावर बनाया गया, तो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम जो कोर कमांडर कराची के तौर पे काम कर रहे थे, उन्हें जो है वो DGISI तैनात कर दिया गया। इसी तरह मेजर जनरल के रैंक से लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक में प्रमोट करके बराह रास्त जो DGISI तैनात किए जाने की मिसालें भी जो हैं वो भी मौजूद हैं। तो इन दोनों अमकानात की अगर हम बात करें, तो अगर जो पहला ऑप्शन है, अगर उसके तहत कोई फैसला होता है, यानी जो पहले से दस्तयाब लेफ्टिनेंट जनरल हैं उनमें से ही किसी को DGISI बनाया जाता है, तो मेरे ख्याल में इस हवाले से जो सबसे तगड़े उम्मीदवार हैं वो वही हैं जिनके हवाले से पिछले साल भी अफवाहें चली थी और अभी भी बातें हो रही हैं, लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़। उसकी 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये कि लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़ जो हैं वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के निहायत बाएतमाद साथियों में शुमार होते हैं, और वैसे भी जो कोर कमांडर रावलपिंडी की तैनाती है वो सबसे सेंसिटिव होती है, और आर्मी चीफ कोई भी हो वो जिस पे सबसे ज़्यादा एतमाद होता है, जिससे सबसे ज़्यादा अच्छी कोऑर्डिनेशन और ज़हनी हमांगी होती है, उसी बंदे को ही जो है वो कोर कमांडर रावलपिंडी लगाया जाता है। और फिर मौजूदा जो आर्मी चीफ हैं, मैंने पहले बताया था कि उन्होंने अपने ओहदे का चार्ज लेते ही सबसे पहले जो 2 फैसले किए थे, उनमें से एक फैसला ये था कि उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़ को कोर कमांडर रावलपिंडी जो है वो तैनात किया था। तो अब उनकी तैनाती को जो है वो 2 साल होने को हैं, बस चंद माह ही जो है वो रह गए हैं। तो वैसे भी 2-3 महीने बाद जो है वो रिशफलिंग होना है। तो बज़ाहिर यूँ लगता है कि जो अगर जो पहले से मौजूद लेफ्टिनेंट जनरल हैं उनमें से किसी को DGISI बनाया जाता है, तो शायद वो लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद इम्तियाज़ ही होंगे। दूसरी ऑप्शन जो है वो, जैसे मैंने कहा, वो ये है कि तरक्की के मुंतज़िर जो मेजर जनरल हैं उनको प्रमोट करके लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक में तरक्की देके उनमें से ही किसी को DGISI तैनात कर दिया जाए। अच्छा, अब यूँ तो काफ़ी जो मेजर जनरल हैं वो तरक्की के मुंतज़िर हैं, और इस हवाले से प्रमोशन बोर्ड का इजलास भी जो है वो होना है, क्योंकि मैंने बताया था कि 4-5 जो जर्नल हैं वो रिटायर हो रहे हैं। एक तो ये जनरल नदीम अंजुम साहब घर जा रहे हैं, जनरल आसिफ महफूज साहब ने भी घर जाना है, कुछ और भी जो 3 स्टार जर्नल हैं उनकी रिटायरमेंट करीब है, और ये सारे नाम जो है वो तफसील से मैंने बताए थे, अभी उन्हें दोहराने और वक्त ज़ाया करने की जो है वो ज़रूरत नहीं है। तो जो तरक्की के मुंतज़िर मेजर जनरल हैं उनमें से जो 3 मेजर जनरल हैं वो तो ISI में ही तैनात हैं, ISI में ही जो है वो काम कर रहे हैं, और उनकी जो तरक्की है उसका गालिब अमकान जो है वो मौजूद है। उनमें से एक तो मेजर जनरल हसन खटक हैं जो ISI में ही DGK के तौर पे जो है वो काम कर रहे हैं, कोयटा में 33वें इन्फेंट्री डिवीजन को ये कमांड कर चुके हैं। और दूसरे जो हैं वो मेजर जनरल आकिफ इकबाल हैं जो ISI में DG काउंटर टेररिज्म के तौर पे खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, और ये पारा चनार कुरम में जो है एक डिवीजन को कमांड जो है वो कर चुके हैं। अच्छा, तो तीसरा नाम है वो भी ISI में ही जो है वो खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, मेजर जनरल राजा काशिफ आज़ाद, जिनका ताल्लुक भिम्बर आज़ाद कश्मीर से है। ये ISI में ही DGP के तौर पे जो है वो काम कर रहे हैं, हैदराबाद में डिवीजन को कमांड ये जो है वो कर चुके हैं। और इस हवाले से जो चौथा नाम है वो मेजर जनरल अजहर वकास का है, जो DG रेंजर सिंध के तौर पे काम कर रहे हैं, और ये भी बड़े मजबूत और तगड़े उम्मीदवार हैं, ना सिर्फ मेजर जनरल के रैंक से लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक में तरक्की पाने के, बल्कि इस बात का भी इम्कान है कि उन्हें तरक्की दे के DGISI जो है वो बना दिया जाए। उसकी वजह यह है कि अभी ये DG रेंजर्स के तौर पे काम कर रहे हैं, और उससे पहले DG MI के तौर पे भी ये काम कर चुके हैं, तो इंटेलिजेंस का इनका तजर्बा भी है, और उनकी जो प्रोफाइल है वो भी खासी जो है वो अच्छी है। तो इनका एक ही जो है वो ड्रॉबैक है, और वो ये है कि ये साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बहुत क्लोज थे, और यही वजह है कि उनके दौर में DG MI ये रहे हैं। और बहुत से जो वाक़यात हैं हुए, मसलन जो सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर जो हैं उनके घर पे हमला हुआ था, चोरी हुई थी, उनके साथ बदसलूकी हुई थी।
تو اس واقعہ کی تحقیقات بھی جنرل قمر جاوید باجوہ نے جو ہے وہ انہیں سونپی تھی، یہ DGMI تھے میجر جنرل اظہر وقاص جو ہیں. تو یہ ایک مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن میری جو پرسیپشن ہے وہ یہ ہے کہ آرمی میں اگرچہ کچھ مثالیں ایسی ہیں کہ وہ دھڑے بازی اور گروہ بندی اور اس کا بندہ ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر جو معاملات ہیں ان میں ایسا ہرگز نہیں ہوتا. زیادہ تر جو آفسرز ہیں وہ پروفیشنل ہوتے ہیں، وہ پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جو اسائنمنٹ انہیں دی گئی ہوتی ہے اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ کسی کے بندے نہیں ہوتے. وہ ایسا نہیں ہوتا کہ جی وہ جب انہیں کہا جاتا ہے کہ جی بس اب آپ نئی اسائنمنٹ چلے جائیں تو وہ نئی اسائنمنٹ پہ جو ہے وہ چلے جاتے ہیں. تو اس تناظر میں یہ جو میجر جنرل اظہر وقاص ہیں ان کی بھی بطور لیفٹیننٹ جنرل پروموشن اور DGI تعیناتی کا امکان جو ہے وہ موجود ہے. اگر جو ترقی کے منصب میجر جنرل ہیں انہیں ترقی دے کے ان میں سے کسی کو DGI لگایا جاتا ہے. اچھا، اب آتے ہیں اس سوال کی طرف. یہ بھی جب DGI کی تعیناتی کا معاملہ آتا ہے تو لوگ بہت چاہتے ہیں میجر جنرل فیصل نصیر کو، جہاں ان کی شدید مخالفت موجود ہے، جہاں لوگ ان پہ تنقید کرتے ہیں، ڈرٹی ہیری انہیں کہتے ہیں، وہاں ان کے چاہنے والوں کی بھی جو ہے وہ کوئی کمی نہیں ہے. تو میں جب ولاگ کرتا ہوں اس کے نیچے کمنٹس آپ دیکھ لیا کریں، تو لوگوں کی بڑی تعداد ہے جو چاہتی ہے کہ جی میجر جنرل فیصل نصیر صاحب ہی DGI بنے. لیکن جو میجر جنرل فیصل نصیر صاحب ہیں ان کے DGI بننے یا لیفٹیننٹ جنرل کے رینک میں پروموٹ ہونے کا جو ہے وہ کوئی امکان موجود نہیں ہے. اور اس کی وجہ میں نے جو ولاگ کچھ دن پہلے میں نے کیا تھا اس میں تفصیل سے میں نے جو ہے وہ آپ کو بتا دیا تھا. ایک تو CMI کو ریفرمنٹ انٹیلیجنس سے اس کا تعلق ہے، اور اس میں جو معراج سمجھی جاتی ہے سب سے یہی کہ میکسیمم آپ اس میں میجر جنرل اس کے بھی کم امکانات ہوتے ہیں، لیکن میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل کے رینک میں پروموٹ ہونے کی کوئی مثال نہیں. اور پھر وہ ابھی کچھ ہی عرصہ ہوا انہیں میجر جنرل بنے ہوئے، ان کی پروموشن اگر بر وقت ہوئی ہوتی، سپر سیڈ نہ ہوئی ہوتی اور جنرل فیض حمید نے رکاوٹ نہ ڈالی ہوتی تو پھر شاید اس بات کا امکان جو ہے وہ موجود ہوتا. لیکن جو موجودہ حالات ہیں ان میں فیصل نصیر کی پروموشن یا ان کی DGI تعیناتی کا کوئی امکان نہیں. یہاں البتہ میجر جنرل فیصل نصیر کی بیماری کے حوالے سے جو افواہیں زیر گردش ہیں وہ بالکل بے بنیاد ہیں، غلط ہیں، ان میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے. خوفناک قسم کا یا موذی مرض تو لاحق ہونا تو درکنار، جو فیصل نصیر ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، انہیں کسی قسم کا کوئی مسئلہ جو ہے وہ نہیں ہے. وہ اپنے دفتر جا رہے ہیں، جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. اطلاعات یہی ہیں کہ یہ جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں یہ پراپیگنڈے کا حصہ ہیں اور ان کا حقیقت سے جو ہے وہ کوئی تعلق نہیں ہے. اب ہم بڑھتے ہیں آج کے شو کا جو آخری موضوع ہے اس کی طرف، جو بہت اہم ہے اور جس کی طرف میں نے کہا کہ جی شاید کسی کی نظر نہیں پڑی اور مین سٹریم میڈیا کی نظر سے بھی یہ معاملہ اوجھل رہا، یا شاید اس پہ کسی نے بات کرنا مناسب نہیں سمجھا، یا چونکہ یہ بہت حساس معاملہ ہے اس وجہ سے اس بھاری پتھر کو کسی نے اٹھانے کی ہمت جو ہے وہ نہیں کی. اور وہ ہے جناب سابق کور کمانڈر گوجرانوالا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر کی بطور سفیر تعیناتی کا. اور پھر وہ جو پروگرام ہے وہ کینسل ہو گیا اور بطور سفیر وہ متحدہ عرب امارات نہیں جا سکے. کیوں نہیں جا سکے؟ اچھا، پہلے تو یہ خبر آئی کہ جی متحدہ عرب امارات والوں نے معذرت کر لی ہے. پھر اس حوالے سے بھانت بھانت کے تبصرے، جیسے کہ ہوتا ہے جتنی منہ اتنی باتیں. تو 3 تھیوریاں جو ہیں وہ وفاقی دارالحکومت میں زیر گردش تھی. میں ایک ایک کر کے بتاتا ہوں اور پھر یہ بھی بتاتا ہوں کہ ان میں سے کون سی ٹھیک ہے اور کون سی غلط ہے. پہلی تھیوری تو یہ تھی کہ چونکہ یہ جو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر ہیں یہ ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں آصف زرداری صاحب کے، اور آصف زرداری صاحب انہیں آرمی چیف بھی بنوانا چاہتے تھے، یہ ان کے بندے ہیں، تو انہیں کی سفارش پہ انہیں متحدہ عرب امارات میں سفیر تعینات کیا گیا تھا. تو چاچو جو ہیں انہوں نے بڑی گیم کی ہے اور انہوں نے ایک طرف تو زرداری صاحب کی بات مان لی اور ان کے کہنے پہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر کو UAE میں سفیر تعینات کر دیا، اور دوسری طرف انہوں نے یہ شو کیا کہ دیکھیں ہم نے تو لگا دیا تھا، اب وہ قبول نہیں کر رہے، وہاں سے ایشوز آ رہے ہیں تو ہم کیا کریں تاکہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. ایک تھیوری جو ہے وہ یہ تھی کہ شہباز شریف صاحب گیم کر رہے ہیں. لیکن میں نے جب اس معاملے کی تصدیق کرنے کی کوشش کی، کوئی باخبر ذرائع جو ہیں ان سے میں نے جب بات کی تو معلوم ہوا کہ یہ جو تھیوری ہے یہ بالکل بے بنیاد ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے
کہ زرداری صاحب بھی کوئی کل کے بچے تو ہیں نہیں، اور وہ بھی صدر مملکت ہیں، سربراہ ریاست ہیں، تو ان سے اس طرح کی چال بازی اور چکر بازی جو ہے وہ ہو نہیں سکتی۔ وہ فوراً پتہ کر لیں گے، انہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ بات ٹھیک ہے یا غلط ہے۔ تو یہ جو تھیوری ہے یہ بالکل غلط ہے، اس کا حقیقت سے جو ہے وہ کوئی تعلق نہیں۔ دوسری تھیوری جو مارکیٹ میں زیر گردش تھی وہ یہ تھی کہ جی ایچ کیو کی طرف سے ہی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر کی جو تعیناتی ہے اسے رکوا دیا گیا ہے۔ کچھ معاملات تھے بیک اینڈ پہ جس کی وجہ سے یہ جو تعیناتی ہے اس کو رکوا دیا گیا۔ دیکھیں اس طرح کی جو تعیناتی ہوتی ہے، بالخصوص جو ایک ریٹائرڈ 3 اسٹار جنرل ہے اس کو اگر کہیں تعینات کیا جا رہا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ جی ایچ کیو کو اعتماد میں لیے بغیر، جی ایچ کیو سے اپروول لیے بغیر، پہلے تو یہ ہوتی ہی جی ایچ کیو کی ریکمنڈیشنز پہ ہیں، لیکن اگر آپ اپنے طور پہ بھی کر رہے ہوں تو تب بھی کم از کم موجودہ حکومت جو ہے وہ ایسی چل رہی ہے کہ وہاں سے منظوری لیے بغیر، وہاں سے اپروول لیے بغیر اس طرح کی پوسٹنگز اپائنٹمنٹ جو ہے وہ نہیں ہوتی، اس کا بالکل قطعاً کوئی امکان نہیں ہے۔ تو ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ مطلب جی ایچ کیو سے ہی اگر کہا گیا تھا لگانے کا یا ان سے اپروول لے کے کیا گیا تھا تو پھر وہاں سے وہ کیوں کہیں گے کہ جی نہ لگائیں؟ تو وہ اپنے بندے کو کسی طرح اس طرح وہ رسوا جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو تھیوری ہے الٹیمیٹلی پتہ چلا کہ یہ بھی غلط ہے۔ تو پھر ہوا کیا؟ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عامر جو ہیں وہ متحدہ عرب امارات میں سفیر کے طور پہ کیوں نہیں جا سکے؟ تو جناب اصل بات جو ہے وہ بڑی تلخ ہے، اور ساری بات بتانا تو شاید ممکن نہیں، کچھ صفاتی نزاکتیں اور معاملات بھی اس میں آ جاتے ہیں، لیکن مختصر یہ کہ جو متحدہ عرب امارات کے حکمران ہیں، جو ہمارا دوست ملک ہے جس سے بڑے اچھے تعلقات ہمارے رہے ہیں اب بھی ہیں، تو وہ کچھ زیادہ خوش نہیں ہیں، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ وہ ناراض ہیں، وہ خفا ہیں۔ اور خفا کس سے ہیں؟ ظاہر ہے جو حکومت چلا رہے ہیں، جو ملک کے اصل مالک ہیں، جسے کبھی اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے، جسے کبھی خلائی مخلوق کہا جاتا ہے، کبھی محکمہ زراعت کہا جاتا ہے، کبھی کچھ کہا جاتا ہے، کبھی کچھ کہا جاتا ہے، تو وہ ان سے جو ہے وہ بہت نالاں ہیں، خفا ہیں، اور اس کی وجوہات جو ہیں اس میں ہم فی الحال نہیں جا سکتے اور نہیں جانا چاہتا میں، لیکن یہ جو تعیناتی نہیں ہو سکی اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کے جو حکمران ہیں وہ نہیں چاہتے کہ کوئی ریٹائرڈ جنرل صاحب یہاں بطور سفیر جو ہے وہ آئیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی طرف سے صاف انکار کر دیا گیا۔ کوئی تھوڑی بہت بھی گنجائش ہوتی تو ظاہر ہے اس پہ پھر بات چیت ہوتی اور بات جو ہے وہ منوا لی جاتی، لیکن انہوں نے کہا جی نو ڈسکشن، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اور جو فیصل نیاز ترمذی صاحب ہیں جو کیریئر ڈپلومیٹ ہیں اور وہاں پہ بطور سفیر اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اور انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے، لوگ بھی خوش ہیں اور وہاں کی حکومت بھی ان سے مطمئن ہے، تو وہ ان کے اعزاز میں فیئر ویل پارٹیز بھی ہو گئی تھیں، لیکن وہ انہیں کہا گیا جی فیئر ویل تو آپ جو ہے وہ لے رہے ہیں لیکن آپ نے جانا نہیں ہے، آپ نے ادھر ہی رہنا ہے۔ اور پھر الٹیمیٹلی وہی ہوا، جب لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر کی تعیناتی کو قبول کرنے سے معذرت کر لی گئی تو فیصل نیاز ترمذی کو کہا گیا کہ جی آپ ابھی تک وہی اپنے منصب پہ جو ہے وہ کام جاری رکھیں، خدمات سر انجام دیتے رہیں۔ اور شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے جو سٹاف ہے انہیں کہا ہے کہ جی یہ تو بڑا غلط ہو گیا، جی یہ تو بڑی زیادتی ہو گئی، آپ اس طرح کریں کہ کوئی اور جگہ ڈھونڈیں، ذرا دیکھیں جائزہ لے کے مجھے بتائیں کہ کہاں جنرل صاحب کو جو ہے وہ تعینات کیا جا سکتا ہے۔ جنرل صاحب کو ہم نے ناراض نہیں کرنا، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عامر جو ہیں انہیں ہم نے کہیں نہ کہیں ضرور اکاموڈیٹ کرنا ہے اور تعینات کرنا ہے، اور ابھی بڑی شد و مت کے ساتھ جو ہے کوئی جگہ ڈھونڈی جا رہی ہے، کوئی ایسی جہاں پہ انہیں بطور سفیر بھیجا جا سکے یا کوئی اور ایسی جگہ جہاں انہیں اکاموڈیٹ کیا جا سکے۔ تو یہ تھی جناب آج کی تازہ ترین صورتحال۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بلال کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہمارا شو پسند آیا تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن یعنی گھنٹی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت شکریہ۔